बिल्कुल यही काम उस्मानी ने किया कि कब्र का लफ्ज बाकी रखा लेकर कब्र का माना बदल दिया। यही आज जो उसने लिख लिया कुरान पाक की, लिखता है कुतल इंसानु मा अकबरा, मारा जाए इंसान दुश्मन हक कैसा ना शुक्र है। इसमें जो इंसान का लफ्ज आया है वो इस जिस्म वाला इंसान है या ख्वाब वाले मिसाली जिस्म वाला? ना शुक्रिया ये जिस्म करता है या ख्वाब वाला? जी इंसान इसी कहते हैं या किसी और को? कुतल इंसान मा अकबरा मिन अय्यि शैइन खलका मिन नुतफा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि एक बूंद से पैदा किया, बूंद से ये जिस्म पैदा हुआ या ख्वाब वाला मिसाली जिस्म? जी आपका तो यही हुआ, उस्मानियों को कौन सा हुआ? बूंद से जो पैदा हुआ यही हुआ या और हुआ? खलकहू फक़द्दरहू, फिर उस बूंद से अल्लाह ने जिस्म को पैदा किया और पूरे अंदाजे से दोनों बाजू एक जैसे रखे। ये नहीं कि एक 10 गज का और दूसरा 10 इंच का हो, एक आंख 5 शेर की हो दूसरी आधी इंच की हो, ऐसा तो नहीं किया ना। पूरे अंदाजे से अल्लाह तबारक व तआला ने इसको पैदा फरमाया। सुम्मा सबील यस्सरहू, फिर मां के पेट से पैदा होने का रास्ता आसान कर दिया। तो मां के पेट से ये जिस्म पैदा हुआ या जिसम मिसाली पैदा हुआ? जी यही हुआ ना। सुम्मा अमातहू, फिर उसको मौत दी। तो मौत इस जिस्म को दी या ख्वाब वाले जिस्म को दी मिसाली को? वह अकबरहू, और उसको कब्र में रखने का हुक्म दिया। अब ये मजीद भी था, इसने तर्जमा गलत कर दिया और कब्र में रखा, तर्जमा कब्र में रखवाया। अब इसमें बिल्कुल वही गिरने वाली बात हो गई कि सारी ज़मीरें जा रही थी जिस्म की तरफ, मौत भी इसी जिस्म को आई। और कुरान ने साफ बता दिया कि कब्र उसी जगह का नाम है जहां वो जिस्म रखा जाता है जिसने अल्लाह के सामने जहां वो जिस्म रखा जाता है जिसको अल्लाह ताला ने नुत्फे से पैदा किया है, जहां वो जिस्म रखा जाता है जो मां के पेट में बनाया गया है, जहां वो जिस्म रखा जाता है जो मां के पेट से पैदा हुआ है, जहां वो जिस्म रखा जाता है जिस पर अल्लाह ने बहुत तारीफ फरमाई। अब कहता है पिछली सारी ज़मीरें इस जिस्म की तरफ थी, और कहता है कब्र वाली रूह की तरफ है, क्योंकि अल्लाह ने कब्र की रूह खो दी है, रूह की कब्र खो दी है। बिल्कुल वही जैसे मिर्जा कादियानी है तो हयात मसीह ने कहा वमा कातलू वमा सलबू हो, कि मसीह अलैहिस्सलाम को किसी ने जान से नहीं मारा और न लकड़ी पर लटकाया। कत्ल अरबी जुबान में उन ही मानों में आता है जो अंग्रेजी में किल के माने। किसी को जान से मारना, गला दबा के मार दो ये भी कत्ल है, तलवार से टुकड़े कर दो ये भी कत्ल है, आग से जला दो ये भी कत्ल है, पानी में गड़क कर दो ये भी कत्ल है। किसी को जान से मारना, अल्लाह ने फरमाया वह मां कातलू हो, मसीह अलैहिस्सलाम को किसी ने जान से नहीं मारा। आगे तरक्की करके क्या फरमाया कि जान से मारने का जो जरिया बताते हैं फांसी, वमा सलबू हो, और उस पर तो सिरे से लटकाया ही नहीं गया। लटके तो मौत आती ना, सिरे से यही बात गलत है कि मसीह अलैहिस्सलाम को लकड़ी पर लटकाया। तो फिर ये बात मशहूर कैसे हो गई? फरमाया वलाकिन शुब्बिहा लहुम, लाकिन इस्तरा के लिए है ना, वलाकिन कतलू व सलबू मन शुब्बिहा लहुम, कि उन्होंने फांसी पर मारा किसको? वसीले मसीह को। किसको मारा? किसी जिल्दी जुल्दी शक्ल को। इसी ये बात गलत मशहूर हो गई। फिर फरमाया वमा कतलू वो यकीनन, यकीनन मसीह अलैहिस्सलाम को किसी ने जान से नहीं मारा, वरफ़अहुल्लाहु इलैहि, बल्कि अल्लाह ने उनको अपनी तरफ उठा लिया। तो कत्ल इस जिस्म पर वारद होता है या रूह पर? जी तो बल से पहले जिस जिस्म का जिक्र है कि उसको कत्ल से बचाया, बल के बाद रफा भी उसी जिस्म का जिक्र है ना।
لیکن مرزا بدلتا ہے مانا، کہتا ہے بال سے پہلے قتل سے مراد یہ جسم ہے اور بال کے بعد روح ہے کہ اللہ نے روح کو اٹھا لیا، تو روح تو سب کی اٹھ جاتی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی الگ اٹھی ہے۔ تو حیات مسیح میں جو مرزے نے کیا، اسی طرح وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، یہاں بھی لفظ قتل آیا ہے، تو اس جسم قتل ہوتا ہے، اسی کو لوگ مردہ کہتے ہیں یا خواب والے جسم کو کہتے ہیں۔ یقتل فعل ہے، جملہ فعل یہ استعمال کیا، اور فعل میں ایک زمانہ ملحوظ ہوتا ہے، وقتی موت۔ اب سوال یہ تھا کہ قتل تو ہو گیا شہید، کیا اس کی یہی حالت قیامت تک چلی جائے گی موت والی یا بدل جائے گی؟ اور میں ان کو مردہ نہ کہنا، تو مردہ اس جسم کو کہتے تھے یا خواب خیال والے کو؟ بل احیاء، بلکہ وہ زندہ ہے۔ تو جس جسم پر موت آئی وہی زندہ ہے نا۔ جیسے مرزے نے حیات مسیح نے وہ معنی بگاڑا، اس طرح عثمانی نے یہاں حیات نبی میں یہ معنی بگاڑ دیا۔ وہ یہی کہتا ہے کہ بل سے پہلے جو ہے وہ تو جسم مراد ہے، لیکن بل کے بعد جو حیات ہے وہ جنت کی حیات ہے، قبر میں حیات نہیں۔ حالانکہ یہ جسم قبر میں رکھا گیا ہے۔ تو یہ قرآن کو ماننا نہیں، قرآن کے معنی بگاڑنا ہے۔ اسی طرح یہاں قبر کے ذکر میں ساری ضمیریں پہلے اسی جسم کی طرف جا رہی ہیں، لیکن آخری ضمیر اس نے اس جسم سے ہٹا کر روح کی طرف لے گیا، مرزا قادیانی کی طرف۔ اب یہ کہتا ہے کہ میں نے حضور پاک سے قرآن نہیں سمجھنا، مرزے سے سمجھنا۔ جس طرح مرزا قرآن کی تفسیر بگاڑتا تھا، اسی طرح عثمانی قرآن کی تفسیر بگاڑتا ہے۔ یہ جب زندہ تھا تو میں نے اسے یہی بھیجا تھا کہ میں نے آپ کے رسالے پڑھے ہیں۔ پہلے ایک اس کا چیلا آیا، عزیر صدیقی اس کا نام ہے، وہ ابھی زندہ ہے۔ ایک مجلس میں بیٹھا افطاری میں، افطاری اس نے ہمارے ساتھ کی، نماز بھی ہمارے ساتھ پڑھی، کھانا کھانے میں پھرا بیٹھا۔ میں نے پوچھا آپ نماز میں کہاں تھے؟ کہ جی میں اہل توحید ہوں۔ میں نے کہا توحید پر نماز معاف ہے؟ کہتا جی بس توحید کو سمجھا تو عثمانی سمجھا ہے۔ میں نے کہا توحید کی تا کے پہلے نقطے کو عثمانی نہیں سمجھا، تو مجھے توحید کی تعریف سنا کیا؟ ایک اللہ کی عبادت کرنا، بندگی کرنا۔ میں نے کہا عبادت بھی عربی لفظ ہے، بندگی فارسی ہے، میں پنجابی آدمی ہوں۔ عبادت تو عربی لفظ بول رہا ہے نا، مجھے تو یہ سمجھا کہ بات کیا ہے، عبادت کس کو کہتے ہیں؟ تعظیم کو کہتے ہیں۔ میں نے کہا تو باپ کی تعظیم کرتا ہے؟ جی کرتا ہوں۔ میں نے کہا پھر تو وہ تیرا معبود ہے؟ کہ نہیں، غایت تعظیم، انتہائی تعظیم۔ میں نے کہا انتہا اور ابتدا میں فرق کیا ہے؟ ایک آدمی سجدہ کر رہا ہے، کہتا ہے یہ میں انتہائی تعظیم نہیں ہے، آپ اس کو کیسے روکیں گے؟ اس کی کوئی تعریف یہ مجھے تو نہیں آتی۔ میرے کو عثمانی سے پوچھا، ایک ہفتے کی مہلت ہے۔ ایک ہفتے کے بعد پھر ایک جگہ مجھے پتا تھا، میں وہاں چلا گیا، وہ نہیں آیا میرے پاس۔ میں نے کہا توحید کی تعریف پوچھی؟ جی پوچھی۔ میں کیا بتایا؟ کہتا امیر کا دل کالا ہے۔ امیر کا دل کالا ہے۔ میں نے کہا وہ علیم بذات الصدور بھی ہے، وہ اولیاء اللہ کے تو کشف کا انکار کرتا ہے، میرا دل اسے کیسے کالا نظر آ گیا ہے؟ خیر میں نے کہا توحید کی تعریف بتائی؟ کہتا نہیں بتائی۔ میں نے کہا پھر تو جو کہتا تو توحید جانتا ہے؟ میں نے کہا دیکھو یہ دنیا عالم اسباب ہے، یہ دنیا، یہاں میں نے دستخط بھی کرنے ہیں تو مجھے قلم چاہیے، سیاہی چاہیے، ہاتھ کی قوت چاہیے، کاغذ چاہیے، پھر ہی کروں گا نا۔ اتنے اسباب ہوں گے، اور اللہ کی قدرت فوق الاسباب ہے، قدرت کن فیکون، وہ کون کہے گا ہو جائے گا، کہنے کی بھی ضرورت نہیں، دل میں ارادہ آ گیا ہوگا۔ تو کسی کی تعظیم اس کو فوق الاسباب قدرت کن فیکون مان کر کرنا، اس کو عبادت کہتے ہیں۔ اور عالمی اسباب میں کسی کی تعظیم کرنا، تعظیم، یہ عبادت نہیں۔ ہاں یہ تو ویسے سمجھ آ گئی ہے۔ میں نے کہا پھر توحید کی تعریف ہم نے کی ہے، جن کو کہتے ہیں توحید جانتے ہیں۔